बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। मुझे कहते हैं असरार अहमद राजा। मेरे साथ मौजूद हैं चाचा चौधरी और खान साहब। बहुत शुक्रिया आप दोनों का भी। आज हम जिस मौजू को गुफ्तगू करने के लिए इकट्ठे हुए हैं वो पूरी दुनिया में इस वक्त हाईलाइट हो चुका है और बड़े अरसे के बाद 1948 से ये तहरीक शुरू और आज तक वो लोग वहाँ पर पिस रहे हैं उस जुल्म और जबर की चक्की के अंदर। और आलमी ताकतें, खा वो UN की हो, खा वो इस्लामी मालिक की तंजीमें हों, इंसानी हकूक़ की तंजीमें हों, सिर्फ बातों की हद तक उनके साथ हैं। अब तो वो जो साथ था वो भी कम हो गया है। मेरी मुराद फ़लस्तीन के मसले के ऊपर है। फ़लस्तीन के इस जो हालिया हुआ है वाक़या गज़ा के अंदर और फिर किबला अव्वल के अंदर, इस मुबारक महीने के अंदर, रमज़ान के महीने के अंदर इसराइली फ़ौजियों ने उसके ऊपर जिस तरह हमला किया, वहाँ पर नमाजियों के ऊपर जिस तरह जलगार की, बच्चों को, बूढ़ों को, ख़वातीन को, घर बैठे लोगों को, मस्जिद के अंदर लोगों को जिस तरह जुल्म और जबर का शिकार बनाया, उसके ऊपर हर दिल जो दर्द रखता है वो अश्कबार है, वो हर आंख अश्कबार है, हर दिल जो है वो उदास है। बजाय सवाए उनके जो मफादात के पुजारी हैं, सवाए उनके जो लोग अपनी सिर्फ मफाद देखते हैं, उसके अलावा हर एक बंदा जो है वो उदास है। जो साहब आपने सुना होगा खबरों में भी और यहाँ भी आपने एहतजाज हर दूसरे दिन जो है वो लंदन में और दीगर तमाम शहरों में हो रहे हैं। उसमें सिर्फ मुसलमान नहीं, हर कम्युनिटी का फर्द जो है जो इंसानी हकूक की बात करता है, जो जुल्म और जबर के खिलाफ बात करता है, वो उठ खड़ा हुआ है और वो कह रहा है कि ये इसराइल ने जो कुछ कर रहा है वो गलत कर रहा है और जो भी सुपर ताकतें, जो आलमी इस्तेमारी जो है कुव्वतें हैं, वो जो कर रही हैं वो गलत कर रही हैं और जुल्म और जबर कर रही हैं। पहली तो गल ये राजी तुसा नी बड़ी मेहरबानी कि तुसा जनाब प्रोग्राम में बुलाया मिगी। खान साहब तुसा ना भी बड़ा शुक्रिया कि तुसा भी वेला करी ते आए हो ते गल तुसा पहले की कि असल गल यही है कि मामला तो बड़ा पुराना तुसा सन 48 नी गल की बिल्कुल बजाय है। पर अगर अस तारीख ही थोड़ा पढ़ो ना तो वो जी पहली नहीं सी बड़ी जंग हुई दसने उस तो बाद ही इन्हों को खाता सिलसिला को करी छोड़िया सा कि क्या सिलसिला करना। तो जड़ियां बड़ियां ताकतां ते बल्कि इस्लामी मुल्कां दी तुसा गल की। मैं तो बस एक गल बासा कि इस वेला दुनिया में जेड़ा भी कोई मुल्क है ना उन्होंने बांधा जो कोई नजरिया है तो सिर्फ अपने मफाद है। बिल्कुल वो अपने मफाद ही तेकी तो सारा कुछ अगे पीछे टूरना पे उन्होंने सामने ये कोई चीज नहीं है यार कि ये जुल्म होना पिया, जबर होना पिया। मिगी एक गल बात तुसा कि कौमे मुत्तहिदा ना वो जेड़ा अजलास आ बंदे वो हो गए चोरी चोरी, यानी कि तुसा देखो कि एक पासे बंदे मरने पे उन्होंने क्या हाल होना पिया जनिया ते कुछ की परवाह ही नहीं। तो वो अजलास भी बुलाया तो है जी कल है कल परसों परसों तो तरसों। इसना मतलब यह है कि बंदे नी जान जेड़ी है उसनी कोई कदर नहीं। सारिया बड़िया मुल्कां की भावें असाने इस्लामी मुल्क में सारे की अपने अपने मफादा नहीं पेगी। चाचा जी एक बात बिल्कुल क्लियर है कि जान की कदर है, इन लोगों को बहुत जान की कदर है। देखो ये यहाँ पे कितने गोरे निकले हैं, जो बात जान की कदर है, लेकिन मुसलमान की जान की कदर नहीं है। शाबाश है, पते नहीं गल भाई, मुसलमान की जान की कदर नहीं। कितने अरसे से ये काम हो रहा है, सब मुसलमानों को पता है। जितने भी मुस्लिम कंट्री हैं उन्होंने आंखें बंद की हुई हैं, सबको पता था ये होना। ये हम मुसलमानों का टेस्ट है भाई, टेस्ट। ये हम कितने टेस्ट है, हम हर टेस्ट में फेल हुए, इस टेस्ट में भी हम फेल हैं यार। यही बात है, ऐसे ही है। देखें सही खान साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं। और फलस्तीन के मामले में जो सबसे बड़ी बात है अरब ममालिक का, क्योंकि सबसे पहले जो जिम्मेदारी होती है आती है वो सऊदी की है और जो बाकी अरब ममालिक है सऊदिया से तमाम। राजा साहब माजूद के साथ आपकी बात कर रहा हूँ। ये देखो जब उस वक्त इन पे बुरा वक्त था इन यहूदियों पे, तो किसी ने भी इनको पनाह नहीं दी थी। ये इनकी अच्छाई है फलस्तीनियों की। उन्होंने कहा था कि यार कोई बात नहीं, मतलब खुदा को राजी करने के लिए उन्होंने इनको जगह दी थी। ठीक है, अब वो इसको भुगत रहे हैं। और इस पे सबसे बड़ी बात अरब की जो बात कर रहे हो 100% सही है। ये उन्होंने तोता चश्मी की है इनके साथ और तब ये जाकर अभी तक
اجے تک کو گال اس طرح نہیں ہے انہوں وچ تے ادھے ہر ملک تساں بہتر جاننے ہو خبراں شبراں پڑھنے رہنے می کوئی پڑھیا لکھیا بندہ دسی چوڑنا پورے کہ اساں نے ادھے ہر ملک تے باقی وہ تے مانی بھی چکے کیوں نہ کہ جی اساں اسرائیل نال صفاتی تعلق بناساں پہلے تے اے ماننے ہی نہیں سے کہ ملک ہی نہیں تو ہن مطلب یہ ہے کہ بلے بلے منن اگے گل خان صاحب نے بالکل ٹھیک کیا کہ اساں نے جڑی تنظیم تھی وہ کیا اسلامی کانفرنس کیا بات ہے بڑے کہنے نہ نہیں ہے بیچو کافی نہیں چار بندے گچھے ہوئی تے ہنے اساں احتجاج کرنے اساں ایک طریقہ وہ تساں نہیں سننا ہی کوئی نہیں کیا احتجاج کرنے بھائی صاحب دو لفظوں سے مجھے سخت نفرت ہے، ایک تو احتجاج ایک مذمت، بس ہم یہاں اس کی مذمت کرتے پریکٹیکل آج دن تک جتنی بھی مسلم کنٹری ہیں کسی نے بھی پریکٹیکل مسلمانوں کے ایک مسلمان کے حقوق کے لیے بات نہیں کی. اور اس کی یہی وجہ دیکھیں جب تک ہم آپس میں اتحاد میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے بالکل تب تک اسی طرح دبتے رہیں گے، تب تک اسی طرح مار کھاتے رہیں، وہ کشمیر ہو، وہ فلسطین ہو، وہ افغانستان ہو، وہ مصر ہو، وہ شام ہو، ہر جگہ عراق ہو، ہر جگہ مار اسی طرح کھاتے راجہ صاحب یہ لوگ جو ہے نا یہ لوگ ان میں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، ہم مسلمانوں میں بھی اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، لیکن یہ ہم کو ڈیوائیڈ کرے فرقوں میں بٹ کے ادھر کر کے ادھر کر کے ادھر کر انہیں سے ہم کو مروا رہے ہیں. اب وہ فرقے تو گل یاد ہے میر تھا نا تساں بھی راجہ صاحب سیانے بندے میر دس ہو کہ اساں نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ صرف مسلمان سن نا وہ کو وہابی تے نہیں سن وہ حنفی تے نہیں سن وہ سنی تے نہیں سن صرف کیا سن مسلمان سن پٹھانے بہوں پتے نہیں گل بھائی کہ اساں آگیا پتہ نہیں کتنے فرقے بنائی چھوڑے اصل اسلام تے وہ ہے جڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اساں دی دیتا اساں آپوں اگیا بنائی کیندا وہ ہی سے دسیا اصل گل یہ ہے ماڑا دا خیال ہے اساں اپنی بنیادی بھولے ہوئے ہاں تے ایویں بچے ہوئے ہاں گے. اور دوسرا ٹھیک ہے گل اساں بٹے ہیں سارا کچھ ہے لیکن اس نے چساں اے آہاں کے اساں کی دوسرے جڑے نا ممالک ہیں جڑے انہاں اساں ڈیوائیڈ کیتا اے بھی غلط ہے تو کو دوسرے جڑے مذہب ہیں انہاں وچ بھی سارا فرقے لیکن وہ اس طرح ڈیوائیڈ نہیں وہ ایک دوسرے کی گردن لانے پر تیار نہیں اس طرح وہ جس طرح نیشنل انٹرسٹ ہے نا وہ سارے اکٹھے ہو جانے انہاں کی مذہب انہاں کی سائیڈ ہے پر لیکن وہ قومی مفادات پر سارے اکٹھے ہو جانے لیکن اساں قومی مفادات کیا پوری امت نہ مسئلہ ہو گیا اس نے پر بھی اکٹھے نہ ہونا ہم اکٹھے ہوتے ہیں اپنے ذاتی مفاد کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں اپنے پیٹ کے لیے کھانے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں بالکل سانے پتہ نہیں گل بھائی تے رایا جی گل یہ ہے دعا بھی اساں کی کرنی چاہیے تے نال عملی طور پر کوشش بھی کرنی چاہیے تے بڑے ڈیراں کی بھی جس طرح خان صاحب آکھیا اساں نے جڑے بڑے جس طرح تساں سعودی عرب والے نے گل کیتی تے بھاویں کچھ بھی سعودی عرب کی سارے مسلمان امام مننے کہ تے کو اتھے روزہ رسول خانہ خدا اتھے مننے تے ماڑے خیال وچ او قیادت بھی ان کیا بھائی بندہ جی تساں کی بہتر پتہ ماڑے نالوں میں کیا بانس پارے اللہ ہی ہے کیونکہ جب ہم مسلمانوں کے لیے اس سے آگے جب بات ختم ہو جاتی ہے جب کچھ آسرا نظر نہیں رہتا تو پھر ہم کہتے ہیں اللہ ہی بہتر کرے اللہ ہی دیکھے گا اللہ ہی ہمارے اوپر رحم کرے. اپنی طرف سے ہم نہ تو ہماری نیتیں صاف ہیں نہ ہمارے دل صاف ہیں نہ ہم کام پریکٹیکلی کرتے ہیں صرف اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں اس کام اس وقت وہ بھی اس وقت کرتے ہیں جب کوئی اور طرف سے جوتے پڑتے ہیں جب ہم بالکل لاچار ہو جاتے ہیں جب کہیں اور کچھ آسرا نہیں رہتا بالکل اس ویلے آنا جی اللہ ہی اور مدد کر سی. بس ایمان کی آخری طاقت ہم بھی اللہ کے اوپر ہی بھروسہ کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے حکمرانوں کو وہ غیرت اسلامی دے وہ جو نیشنل انٹرسٹ وہ مفادات قومی مفادات جو ہیں جو امت کے مفاد ہیں اس کے لیے تمام لوگ اکٹھے ہوں. اور قبلہ اول دیکھیں خانہ کعبہ کے بعد سب سے معتبر جو جگہ ہے وہ قبلہ اول ہے لیکن اس کو بھی ہم تقدس کو پامال کر دیا انہوں نے اور ہم سارے بس ایک دوسرے کے اوپر دیکھ رہے ہیں جی فلانے نے بہت اچھی تقریر کی ہے فلانا بہت اچھا بولا ہے لیکن پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں کر رہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرم کرے ابھی سیز فائر تو ہوا لیکن اس طرح سیز فائر نہیں ہوا دونوں طرف سے. اور یہ بات بھی ایک مزے کی کہ جو فلسطین کی مثال ہے وہ اس طرح ہے بالکل کہ جیسے میں اس گھر میں بیٹھا ہوا ہوں تو باہر سے چوئی صاحب اگر اس گھر میں آتے ہیں تو آ کے میں ان کو جگہ دی ہے رہنے کے لیے اور یہی کل مجھے کہیں تو نکل میرا مالک بن گئی اور ساتھ صرف مالک نکالنے ہی بلکہ مارتے ہیں یہاں سے اگر 20 منٹ ہے یہاں سے 20 منٹ کے اندر نکلو ورنہ آئی گولی. یہ فلسطین نے اسرائیل نے فلسطین کے ساتھ یہی کیا. یہ پچھلے دنوں جب یہ بڑے بڑے ٹاور آپ نے ٹی وی کے اوپر دیکھے ہوں گے گرتے وہ کہتے ہیں کہ ان کو 1 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں 20 منٹ کا ٹائم دیتے ہیں 20 منٹ کے اندر بلڈنگ خالی کرو ورنہ میزائل آیا اور ایگزیکٹلی 20 منٹ 25 منٹ کے بعد کہیں سے میزائل آتا ہے اور پوری بلڈنگ نیچے آ جاتی ہے اور ہزاروں
کہ حساب سے لوگ جو ہیں اس کے اندر زخمی ہوتے ہیں اور سینکڑوں کے حساب سے لوگ اس میں شاید بھی بڑے ہو بچے جانے چھوٹے چھوٹے زندہ زندہ جل گئی، زندہ جل گئی آپ لوگ، اور زندہ کئی ایسی لاشیں جن کا پتہ ہی نہیں ہے کدھر ہیں. اللہ یہ ہم مسلمانوں کے اوپر رحم کرے. کشمیر کے حالات ہمارے سامنے ہیں، فلسطین کے بھی حالات میرے سامنے ہیں، اور دیگر جو اسلامی ممالک بے شمار ہیں ان کے حالات ہمارے سامنے ہیں. اس وقت تک ہماری حالت نہیں بدل سکتی جب تک ہم خود کوشش نہیں کرتے اور جذبہ اسلامی اور جذبہ ایمان جو ہے ہمارے اندر بیدار نہیں ہوتا. اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. چوئی صاحب اور خان صاحب، اللہ حافظ. وہ بڑا سبسکرائب ڈی پی چینل.